मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के एपिसोड में हम पढ़ेंगे सफ़ाते हरूफ। जैसा कि आपको पता है, तजवीदुल कुरान कोर्स के हिसाब से हम चल रहे हैं। तो आसान तजवीदुल कोर्स में सूरतें पढ़ी जाती हैं और मखारजुल हरूफ और तजवीद को सीखने की सीरीज़ अलग हैं। आज मखारजुल हरूफ की सीरीज़ अलग बनी है और सफ़ातुल हरूफ की आपसे हमने स्टार्ट की है। उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती होगी। आप इसको लाइक किया करें और कमेंट किया करें। मरियम सदीक़ा ऑनलाइन कुरान अकेडमी पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो चलें चलते हैं, सफ़ाते हरूफ के बारे में कुछ थोड़ा सा तारुफ करवा दूँ ताकि आइंदा आने वाले एपिसोड में आपको अच्छे से समझ आ सके। जैसा कि सफ़ाते हरूफ जो है, इसके बारे में अब हम सीरीज़ चलाएंगे। सीरीज़ कि इससे पहले जो हमारी सीरीज़ चल रही थी वो मखारजुल हरूफ की सीरीज़ थी, जिसमें हमने तमाम हरूफ के मखारज को सीखा। यानी अरबी हरूफ जो हैं, जो अरबी हरूफ हैं, इनको जो जहाँ से निकलने की जगह है उनकी, वो सारा मखारज की सीढ़ी मुकम्मल कर जो की है उसके अंदर हमने बताया है। अगर आप में से किसी ने अभी तक मखारजुल हरूफ सीरीज़ को अभी तक नहीं देखा तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से आपको मिल जाएगी वो सीरीज़। आप वहाँ जाके इसका विजिट करें, इस सीरीज़ को अच्छे से देखें और इसके बाद आप सफ़ातुल हरूफ की सीरीज़ को भी देखना शुरू करें। एक बात यहाँ पे आप ज़हन शीन कर लें, वो ये है कि जितना ज़रूरी मखारिज को सीखना है ना, इतना ही ज़रूरी सफ़ात को सीखना भी है। अगर आपने खाली मखारिज को सीखा है, सफ़ात को नहीं सीखा, तब भी आप कुरान के अंदर लहन जली लहन खफी करेंगे, यानी तब भी आप ये गलतियाँ कर लेंगे। क्यों? सफ़ात को सीखना जो है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहला पॉइंट जो है, इसको आप अपनी कॉपी पे, नोटबुक पे जो है लिख लें। बग़ैर मखारिज के जो हरूफ अदा नहीं हो सकता। नंबर 1, मखारिज के बग़ैर हरूफ अदा हो ही नहीं सकता। इस बात पे इत्तेफाक है। लेकिन बग़ैर सफ़ात के हरूफ जो हैं मुकम्मल अदा नहीं हो सकते। मतलब अगर आप सफ़ात नहीं पढ़ते तो फिर मुकम्मल तौर पे जो है अदा तो हो जाएंगे, लेकिन मुकम्मल तौर पे अदा नहीं होंगे। इसको भी आप लिख लीजिए। मैंने कहा है बग़ैर मखारिज के हरूफ जो है अदा नहीं हो सकता और बग़ैर सफ़ात के हरूफ जो है मुकम्मल अदा नहीं हो सकता। इस बात से आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सफ़ात सीखना कितना ज़रूरी है। क्योंकि अगर आपने खाली मखारिज सीखे हैं, सफ़ात नहीं सीखे, तब भी कुरान के अंदर गलती हो जाएगी। दूसरा जो पॉइंट है वो अहम है, इसको आप कॉपी पर लिख लीजिए। किसी भी हरफ को जब हम सफ़ात के साथ अदा करते हैं तो इसमें क्या होता है कि एक ही मखरज के कई हरूफ जो होते हैं वो आपस में अलग अलग हो जाते हैं, वो आपस में मुख्तलिफ हो जाते हैं, इनके अंदर डिफरेंस पैदा हो जाता है। जैसे मैं आपको एक मिसाल दूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल ता, दाल, तो मतलब ये मतलब कि इस तरह से अदा होते हैं जो, तो लेकिन होते एक जगह से हैं दाल ता, तो लेकिन जब इनके निकलने की जगह जो है क्लियर है, एक होती है, लेकिन जब मखरज है वो अलग हो जाते हैं। ये एक ही जगह से निकलने वाले हरूफ हैं। तो मालूम हुआ इनका जो मखरज है वो एक ही है, इनकी अदायगी एक ही है, लेकिन
ان کے اندر جو صفات ہیں وہ ڈیفرنٹ ہیں، ان کے اندر جو صفات ہیں وہ مختلف. فار ایگزامپل ہم تا، کاف، واو باریک پڑھتے ہیں، قاف کو ہم موٹا پڑھتے ہیں، پھر دال، خا، میم، مطلب اس طرح سے صفات کے اعتبار سے ان کے اندر جو ڈیفرنس پیدا ہوتا ہے نا، اس کو ہم نے اس کی ادائیگی کو پڑھنا ہے. ادائیگی ان کی جو ہے وہ مخرج اور وہ ایک ہی نکلتی ہے، مطلب آواز جہاں سے نکلتی ہے وہ ایک ہی جگہ ہوتی ہے، ایک ہی جگہ سے. اوپر ہم صفات کو داخل کرتے ہیں، صفات کے ساتھ ان کو ادا جب کرتے ہیں نا تو یہ پھر ادا ہوتا ہے. یہ مختلف ہو جاتے ہیں. کلیئر ہو گیا یہاں تک کہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. چلیں ٹھیک ہے، آپ یہاں پر یہ بات یاد رکھیں کہ صفات کی جو ہے وہ سیریز بھی دیکھنی ہے اور مخرج کی سیریز بھی دیکھنی ہے. صفات کہتے ہیں جمع کو، صفت کہتے ہیں سنگل کو، ٹھیک ہے. یعنی صفت کہتے ہیں سنگلر کو اور صفات کہتے ہیں پلولر کو، ٹھیک ہے. اب ہم چلتے ہیں، یعنی لینگسٹک میننگ ہے یہ، یعنی لغوی معنی. اس کا لغوی معنی تو ہمیں معلوم ہو گیا، رائٹ. اب ہم چلتے ہیں اس کے اصطلاحی معنی کی طرف. اصطلاحی معنی یہ ہے کہ تجوید کے اندر وہ آپ نے ضروری جاننا ہے، وہ یہ ہے کہ صفات صفت جو ہے حرف کے ساتھ اس کی حالت کو کہاں رکھا جائے، کس طرح سے رکھا جائے، ٹھیک ہے. کیسے کسی حرف کے ساتھ قائم ہو جائے، اس کے ساتھ قائم کر دی جائے تو اس کو صفت کہتے ہیں. یہ اس کا اصطلاحی معنی ہے. یہاں تک سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کے. تو یہ جو ساری چیزیں میں نے آپ کو صفات کے متعلق بتائی ہیں یہ بیسک انفارمیشن تھی صفات کے ریلیٹڈ. اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اپنی کاپی پہ نوٹ کر لینا ہے، کیوں نہ کہ آنے والی کلاسز میں آپ کو یہ کام میں آئیں گی، آپ کے کام آئیں گی انشاءاللہ. اب جو ہم یہاں پر مینلی بات کرنے والے ہیں وہ ہے صفات کی قسمیں. ان کو جاننا آپ کے لیے بہت ہی ضروری ہے، کیوں نہ کہ آگے جو آنے والی کلاسز ہوں گی ان میں جو ہے ان کا بہت بڑا دخل ہے. تو صفات کی دو قسمیں ہیں، ایک ہوتا ہے صفات لازمہ اور دوسرا ہوتا ہے صفات عارضہ. صفات لازمہ وہ ہوتا ہے کہ آپ نے سمجھنا ہے سب سے پہلے صفات لازمہ کیا ہے. صفات لازمہ وہ ہے کہ جن کے بغیر جو ہے وہ ادا ہی نہ ہو، یعنی جن کے بغیر ادائیگی نہ ہو سکے، وہ لازمی چیزیں ہوں. جیسا کہ آپ ایگزام وغیرہ دیتے ہیں، پیپر دیتے ہیں، تو اس میں لکھا ہوتا ہے کہ کمپلسری، یہ کویسچن جو ہے وہ کویسچن کمپلسری ہے، ضروری لکھنا ہے، لازماً لکھنا ہے. اس کو چھوڑ دیں گے تو آپ کے مارکس کٹ جائیں گے. تو اسی طریقے سے صفات لازمہ کہتے ہیں ان صفات کو جو لازمی طور پہ ادا کرنی ہوتی ہیں. اب دوسری طرف ہم جاتے ہیں، مطلب اگر چھوٹ جائے صفات لازمہ تو وہ حروف جو ہے وہ صحیح ادا نہیں ہوگا. وہ صفات جو نمبر 2 جو ہے صفات عارضہ. صفات عارضہ اس کو کہتے ہیں کہ وہ وقتی آتا ہے، مطلب اس کو یوز کرنا ہوتا ہے اور کہیں کرنا ہوتا ہے اور کہیں پہ نہیں کرنا ہوتا. عارضہ، ٹھیک ہے. عارضہ جو ہے صفات عارضہ کو اگر چھوڑیں گے قرآن مجید کے اندر رہنے والی جو خفی ہے نا چیزیں واقعہ ہو جائیں گی. مطلب قرآن پاک اس طرح سے خوبصورتی کے ساتھ اچھے طریقے سے ادا نہیں ہوگا. تو صفات لازمہ اور صفات کیا کہتے ہیں، صفات لازمہ اور صفات عارضہ، ان دونوں کو یاد کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. 2 قسمیں ہیں. جیسے ہم صفات لازمہ متضادہ اور غیر متضادہ کہتے ہیں. متضادہ سے مراد ہوتا ہے کہ جس صفات کا کوئی
اپوزٹ ہو، ٹھیک ہے، جس کا متضادہ اسے کہتے ہیں، اور غیر متضادہ کا مطلب ہوتا ہے کہ جس کا کوئی اپوزٹ ہی نہ ہو۔ اس کو ہم انشاءاللہ آگے ڈسکس کریں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے امید ہے کہ آپ کو صفات کے ریلیٹڈ تھوڑی بہت جو ہے انفارمیشن ہو گئی ہوگی۔ یہ سمجھ لیں کہ آئندہ یہ آپ نے کاپی پہ نوٹ کر لینی ہے اور انشاءاللہ آپ کے کام آئے گی۔ اگر آپ کو تھوڑی سی بھی ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، تھوڑا سا بھی آپ کو فائدہ ہوا ہے، تو دینی بہن بھائیوں اور اپنی بہنوں کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں، اور خوش رہیں، سلامت رہیں، اللہ کی حفظ و امان میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔